अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, इससे पहले वाले वीडियो में हम यहाँ तक पढ़े थे चौथे पारे का चौथा रुकू और सूरह आले इमरान की आयत नंबर 129 तक हम पढ़ चुके थे। आज हमें यहाँ से पढ़ना है, तो चलिए शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, यहाँ पर देखिए जो मद है ये मद्दे मुनफसिल है, क्योंकि खड़ा ज़बर अलिफ मद्दा के कायम मकाम होता है। तो अलिफ मद्दा के बाद यहाँ हमज़ा है। यहाँ पर देखें या जो है एक अलग कलिमा है, अय्युहा एक दूसरा कलिमा है। तो यहाँ जो है हमज़ा दूसरे कलमे में है, तो यहाँ मद्दे मुनफसिल होगा। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तअकुलुर रिबा, ला तअकुलुर रिबा अज़आफ़न मुज़ाअफ़ा। यहाँ पर देखें जो ये मद है ये भी मद्दे मुनफसिल है। खड़ा ज़बर के बाद यहाँ हमज़ा दूसरे कलमे में है और यहाँ हमज़ा साकिना है, इसको झटका देकर पढ़ेंगे। ला तअकुलुर रिबा, ये लाम को रा से मिलाएंगे। तअकुलुर रिबा अज़आफ़न मुज़ाअफ़ा वत्तकुल्लाह लअल्लकुम तुफ्लिहून। वत्तकुन्नारल्लती उइद्दत। देखिए वत्तकुन, ये क़ाफ को नून से मिलाएंगे। वत्तकुन्नारल्लती उइद्दत लिलकाफिरीन। यहाँ पर भी देखें छोटा सा मद है, ये मद्दे मुनफसिल है, क्योंकि यहाँ देखें या साकिन से पहले ज़ेर है, तो या मद्दा के बाद हमज़ा दूसरे कलमे में है। उइद्दत, ये आइन सही से अदा कीजिएगा। उइद्दत लिलकाफिरीन। व अतीउल्लाह वर्रसूल लअल्लकुम। यहाँ पर देखें ये त्वा है हुरूफ मुश्तालिया, इसको मोटा करेंगे। व अतीउ, व अती, देखिए बाज़ लोग इसको पढ़ते हैं अति, व अति ता से पढ़ते हैं, तो ता से आपको नहीं पढ़ना है, इसको तो मोटा करना है। व अतीउल्लाह, ये आइन को लाम से मिला देंगे। व अतीउल्लाह वर्रसूल लअल्लकुम तुरहमून। वसारिऊ इला मग़फ़िरह। यहाँ पर भी देखें मद है, तो ये भी मद्दे मुनफसिल है। इला मग़फ़िरतिम मिर रब्बिकुम व जन्नह। यहाँ पर भी देखें क्या क्या कायदा है। तनवीन के बाद मीम है, यहाँ पर इदगाम, फिर नून साकिन के बाद रा है, यहाँ पर भी इदगाम, फिर यहाँ मीम साकिन के बाद वाव है, यहाँ पर इज़हार शफ़वी। वसारिऊ इला मग़फ़िरतिम मिर रब्बिकुम व जन्नतिन अर्दुहस समावात वल अर्द। यहाँ पर देखिए ला बना हुआ है, अगर ला पर हमारी सांस टूट जाती है तो हमें इआदा करना पड़ेगा, क्योंकि ये ला जो है वक्फ नहीं है। अस्समावातु वल अर्दु उइद्दत लिलमुत्तक़ीन। यहाँ पर देखें, यहाँ पर आयत मुकम्मल हो गई है। अगर हम यहाँ रुकेंगे तो इसको पढ़ेंगे लिलमुत्तक़ीन। इस नून पे जो ज़बर है इसको साकिन कर देंगे और फिर हम यहाँ से पढ़ेंगे। अब यहाँ पर देखें ये अलिफ खाली है, इस पर कोई भी हरकत नहीं है, ना ज़बर है, ना ज़ेर है, ना पेश है। तो हमें यहाँ पर हम क्या लगाएंगे, ज़बर लगाएंगे, क्योंकि खाली अलिफ के बाद अगर लाम आ जाए तो हम वहाँ पर ज़बर लगाकर पढ़ेंगे अल्लज़ीना। और अगर हमारी सांस लंबी होती, हम मिलाकर पढ़ते तो पढ़ते उइद्दत लिलमुत्तक़ीन अल्लज़ीना, इस नून को लाम से मिला देते, लेकिन हमने यहाँ वक्फ किया तो हम यहाँ से पढ़ेंगे अल्लज़ीना युनफ़िक़ून फ़िस्सर्रा। अब यहाँ पर देखें फ़ा जो है ये फ़ा को सीन से मिलाएंगे, इस या को अलिफ लाम को नहीं पढ़ेंगे। फ़िस्सर्राई, और ये देखिए सीन मुशद्दद है, रा मुशद्दद है, इसको पढ़ेंगे दो बार। और यहाँ अलिफ मद्दा के बाद हमज़ा उसी कलमे में है, तो यहाँ पर मद्दे मुत्तसिल है।
فی السراء والضراء والکاظمین. یہاں پر دیکھیں ضاد حروف مشتعلیہ موٹا بھی کرنا ہے اور مشدد ہے. را مشدد ہے, اس کو بھی پڑھیں گے 2 بار. واو سے ملائیں گے وب ور, پھر اقرا سے ملائیں گے والضراء. اس کو جہاں جہاں مشدد حرف آئے وہاں آپ کو 2 بار پڑھنا ہے. بعض لوگ یہاں پر دھیان نہیں دیتے ہیں تو اس کو پڑھتے ہیں ایک ہی بار, ودرائی ودرائی ودرائی, تو یہ ایک ہی بار ہوا. آپ کو پڑھنا ہے والضراء اس طرح سے, والضراء والکاظمین الغیظ. یہاں پر دیکھیں ضا ہے, والکاظمین الغیظ, یہاں پر بھی ضا ہے. اس کو پڑھنا ہے نرمی سے. اس کو والکاظمین یا والکاظمین ایسے آپ کو نہیں پڑھنا ہے, نہ اس کو غیظی یا غیجی ایسے آپ کو نہیں پڑھنا ہے. آپ سنیں غور سے, والکاظمین الغیظ غیظ والکاظمین الغیظ والعافین عن الناس واللہ یحب المحسنین. والذین اذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم. یہاں پر بھی ذال ہے, اس کو نرمی سے پڑھیں, لذنوبهم. وَمَن يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا اللَّهُ. یہ غین ہے, یغفر, یہ را کو ذال سے ملائیں گے, یغفر الذنوب ذنوب الا اللہ. یہاں پر وقف کریں گے تو اس پیش کو ساکن کریں گے, الا اللہ, اور اس لام کو موٹا بھی کریں گے کیونکہ یہاں پر زبر ہے. وَلَمْ يُصِرُّوا عَلَى مَا فَعَلُوا وَهُمْ يَعْلَمُونَ أُولَئِكَ جَزَاؤُهُمْ مَغْفِرَةٌ. یہاں پر دیکھیں میم ساکن کے بعد دوسری میم ہے, یہاں پر ہوگا ادغام شفوی, یعنی یہاں پر غنہ کریں گے. جزاؤہم مغفرہ. یہ ہم نے میم ساکن کے 3 قاعدے بتائے تھے, اظہار شفوی, ادغام شفوی, اخفاء شفوی. اگر آپ لوگوں کو یاد ہوگا, اپنے مدنی قاعدہ پڑھا ہوگا تو, اور جو لوگ نئے ہوں گے ہو سکتا ہے ان کو پتہ نہ ہو, تو جو لوگ کو پتہ نہیں ہے وہ پہلے شروع سے پڑھتے ہوئے آئیں, تبھی آپ یہ سب جان پائیں گے. اولئک جزاؤہم مغفرۃ من ربہم وجنات تجری. یہاں پر نون مشدد ہے اور نون پر کھڑا زبر ہے, اس کو غنہ بھی کریں گے اور تھوڑا کھینچیں گے, اور پھر تنوین کے بعد یہاں پر تا حروف اخفا ہے تو یہاں پر اخفا کریں گے, اور جیم حروف قلقلہ ہے, اس میں قلقلہ کریں گے. من ربہم وجنات تجری من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العالمين. قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض
فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين هذا بيان للناس وهدى. یہاں پر دیکھیں نون ساکن کے بعد لام ہے, یہاں پر ادغام کریں گے بغیر گنہ کے. ہم نے نون ساکن اور تنوین کے 4 قاعدے بتائے تھے جب ہم مدنی قاعدہ پڑھ رہے تھے تب. اگر آپ لوگوں نے پڑھا ہوگا مدنی قاعدہ تو آپ کو پتا ہوگا. بیان للناس وہدی وموعظہ. یہاں پر دیکھیں یہ تنوین کے بعد واو یہاں پر ادغام کریں گے اور اس یا کو ہم نہیں پڑھیں گے, اس کو پڑھیں گے وہدی وموعظہ وموعظۃ للمتقین. یہاں پر دیکھیں ظ حروف مشتعلیہ ہے, اس کو موٹا پڑھیں گے اور نرمی سے پڑھیں گے وموعظہ ظ وموعظۃ للمتقین. ولا تہنوا ولا تحزنوا وانتم الاعلون. یہاں پر دیکھیں ہماری سانس ٹوٹ گئی تو اس جو زبر ہے اس کو ہم ساکن کر دیں گے اعلون, اور رکیں گے تو پھر مد لین عارض کا قاعدہ لگے گا. یہاں پہ مد لین عارض کا قاعدہ لگے گا کیونکہ یہاں واو ساکن سے پہلے زبر ہے, یہ واو لین ہے, اور واو لین کے بعد یہاں پر نون پر رکنے کی وجہ سے عارضی سکون آ رہا ہے, تو یہاں پر ہم کریں گے مد لین عارض اور ملا کر پڑھیں گے تو پھر مد لین عارض نہیں ہوگا. وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنتُم مُؤْمِنِينَ. یہاں پر حمزہ ساکنہ ہے, اس کو جھٹکا دے کر پڑھیں گے, اس واو کو نہیں پڑھیں گے, اس کو پڑھیں گے مؤمنین. إِن يَمْسَسْكُمْ قَرْحٌ فَقَدْ مَسَّ الْقَوْمَ. دیکھیں یہاں پر بھی ہماری سانس ٹوٹ گئی تو یہاں پر بھی مد لین عارض کریں گے. قرح فقد مس القوم قرح مثلہ. قرح یہ قاف موٹا کریں گے اور یہ ہا ہے, یہ ہا نہیں ہے تو چشمے والا, اس کو پڑھنا ہے نرمی سے. قرح یہ حلق سے ادا ہوتا ہے, بیچ حلق سے. قرح مثلہ وَتِلْكَ الْأَيَّامُ نُدَاوِلُهَا بَيْنَ النَّاسِ وَلِيَعْلَمَ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا وَيَتَّخِذَ مِنْكُمْ شُهَدَاءَ. یہاں پر رکیں گے تو یہ حمزہ کو ساکنہ کر دیں گے, تو جھٹکا دیں گے شہداء اس طرح سے. واللہ لا يحب الظالمین ولیمحص اللہ. دیکھیں اس کو پڑھیں گے ولی یو مح, میم حا زبر مح, حا زیر حی محی, ولیمحص اللہ اس طرح سے. وَلِيُمَحِّصَ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا وَيَمْحَقَ الْكَافِرِينَ. أَمْ حَسِبْتُمْ أَن تَدْخُلُوا الْجَنَّةَ وَلَمَّا يَعْلَمِ اللَّهُ الَّذِينَ جَاهَدُوا. دیکھیے اس اللہ کے لام کو, یہ دیکھیے جو اسم جلالت ہے اس کو ہم باریک پڑھیں گے کیونکہ یہاں پر زیر ہے. زبر پیش ہو تو موٹا پڑھیں گے اور اگر اس سے پہلے زیر ہو تو اس کو باریک پڑھیں گے. وَلَمَّا يَعْلَمِ اللَّهُ الَّذِينَ جَاهَدُوا مِنْكُمْ وَيَعْلَمَ الصَّابِرِينَ. وَلَقَدْ كُنْتُمْ تَمَنَّوْنَ الْمَوْتَ مِنْ قَبْلِ أَنْ تَلْقَوْهُ فَقَدْ رَأَيْتُمُوهُ وَأَنْتُمْ. دیکھئے رَأَيْتُمُوهُ
فقد رأيتموه وأنتم تنظرون. دیکھیے ضا ہے اور یہ نون ساکن کے بعد ضا ہے تو یہاں پر اخفا کریں گے, ناک میں آواز لے جائیں گے اور ضا کو نرمی سے پڑھیں گے. تنظرون رکیں گے تو مد عارض کریں گے. صدق اللہ العظیم. تو دوستو ہمارا یہ 5واں رکوع مکمل ہو گیا چوتھے پارے کا. آج ہم یہیں تک پڑھتے ہیں, اس کے بعد ہم اس کے آگے پڑھیں گے. جب تک آپ لوگ اس کو اچھے سے یاد کیجئے, پڑھیے. اگر کوئی بات سمجھ میں نہ آئے تو ہم سے کمنٹ باکس میں کمنٹ کر کے پوچھ سکتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.